کریم سے انشاءاللہ تجھے تکلیف دوں گا، تجھے جلاؤں گا انشاءاللہ، والله انا تتحرك بآيات الله ان شاء الله باذن الله تعالى. يا عدو الله، يا عدو الله، وعدو المسلمين، وعدو المسلمين، وعدو الرسول، وعدو الرسول، وعدو المسلمين. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا نکالوں گا انشاءاللہ، تجھے الگ کروں گا انشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مسلمان ہے. اس گھر کو چھوڑ کے چلا جا، اللہ کی قسم تجھے کوئی فائدہ نہیں، اس گھر کو چھوڑ کے چلا جا انشاءاللہ. نام پتا تیرا کوئی نام ہے؟ اچھا، جادو کس پہ کیا گیا تھا، گوشت پہ یا خون پہ؟ جادو کس پہ کیا گیا تھا؟ نہیں پتا. خون پہ؟ یہ بھی نہیں پتا کیا کس نے؟ نہیں پتا. بس یہ بھاگے یہاں سے، یہ بھاگ جائے، یہ بھاگتا رہے. اچھا، بس یہ کام کرنا ہے. کوئی نہیں انشاءاللہ. اگر تم مسلمان ہے نا، تو انشاءاللہ تو اس کا جسم چھوڑے گا اور تو اس کو تنگ نہیں کرے گا. اگر تنگ کرے گا تو اللہ کی قسم بہت تکلیف دوں گا انشاءاللہ. اور کس کس کو تنگ کرتا ہے گھر میں؟ اچھا نہیں، اور اس کی بھابھی کو بھی تنگ کرتا ہے؟ نہیں کون کرتا ہے؟ الگ ہونا چاہتا ہے اس سے، الگ ہونا چاہتا ہے اس کے ساتھ رہنا چاہتا ہے، جانا چاہتا ہے، جانا چاہتا ہے. کتنے عرصے سے اس کے ساتھ؟ بڑی دیر ہو گئی، 6 سال ہو گئے ہیں، 7 سال، 8 سال، 10 سال. کتنا بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء والسميع العليم. اعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهام ومن كل عين لامة. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهام ومن كل عين لامة. أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه وشر عباده ومن شر إبليس وجنوده ومن شر الشياطين الإنس والجن يا رب العالمين. بسم الله.
پانی پیو جلدی کرو، پانی پی جلدی کر، پانی پیو جلدی کرو، پانی پی جلدی کرو، جو کچھ بھی ہے نکال، اس میں سب کچھ نکال ان شاء اللہ، ان شاء اللہ باذن اللہ. ومن يتوكل على الله، من يتوكل على الله، ومن يتوكل على الله. اوكي اوكي سارة كل يوم ان شاء الله شوف العابي العابي چمچ لگ گیا. ہاں جی کیا نام ہے؟ شکریہ.